كقول لمن ملك لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك والليل لما أنحلك والسابحات في الفلك على مجار المنسلات إلهنا ما أعد لك مليك كل من ملك بارش کرتا ہوں کہ وہ قرات کلام پاک سنا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا ربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة
إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. مولانا عثمان فاروقی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ نعت شریف پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت شریف پیش کرنے سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف کا نذرانہ پیش کر لیں. مجھ کو دیکھو میرے سرکار رسول عربی, مجھ کو دیکھو میرے سرکار رسول عربی, مجھ کو دیکھو میرے سرکار رسول عربی, میں بھی ہوں حاضر, میں بھی ہوں حاضر دربار رسول عربی. آپ کے نور سے پر نور ہے یہ عرض و سما, آپ کے نور سے پر نور ہے یہ عرض و سما. مغربی مغربی اشجار رسول عربی, ہو زباں پر میرے ہر آن درود و سلام, ہو زباں پر میرے ہر آن درود و سلام. ہو یہی اب مجھے اذکار رسول عربی, ہو یہی اب مجھے اذکار رسول عربی. صدقے سے آپ کے روشن گے نگاہ الطاف, صدقے سے آپ کے روشن گے نگاہ الطاف. نظر آتے ہیں جو انوار رسول عربی, مجھ کو دیکھو میرے سرکار رسول عربی. سلام. اب میں مولانا حسان فاروقی صاحب صدر سنی دعوت اسلامی سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ حاجیوں سے مخاطب فرمائیں. معزز و مکرم عازمین حج و عازمات, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا, وقال تبارك وتعالى وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. آمنت بالله صدق الله العظيم. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. معزز ومكرم
اسباب مجاز ذمہ داران ریاست تلنگانہ ریاستی حج کمیٹی اور میرے سامنے موجود آج کے اس قافلے سے روانہ ہونے والے خصوصاً عازمین حج و عازمات، یہ حج سفر، حج سفر عقیدت، سفر محبت، سفر بندگی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس اعزاز سے آپ تمام کو مشرف فرمایا ہے، اس اعزاز سے مشرف ہونے کے لیے ہر کلمہ گو، ہر کلمہ پڑھنے والے مرد و خاتون کے دل میں تمنائیں زندگی بھر مچلتی ہیں کہ کاش اللہ تبارک و تعالیٰ اس عظیم سعادت سے ہمیں بہرمند فرمائے، مشرف فرمائے. اور یقیناً یہ سفر حج، سفر زیارت حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اس کا اعزاز محض اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اور اس کی عنایت اور اس کے لطف و کرم کی بنا پر کسی کو حاصل ہوتا ہے. محض دولت کی بنیاد پر اور اثر و رسوخ کی بنیاد پر یا عہدے و منصب کی بنیاد پر اس عظیم سفر کی سعادتیں ملا نہیں کرتی، بلکہ یہ سعادت اللہ تبارک و تعالی جن پر اپنا خاص لطف و کرم فرما دیتا ہے انہیں کو اس سعادت سے مشرف فرماتا ہے. اور آپ سفر حج کا عزم کیے یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں، اور حسن اتفاق کہ دیار حبیب میں آپ تمام کی حاضری بیت اللہ شریف کے زیارت سے پہلے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس کی زیارت سے مشرف ہونے والے ہیں. یقینی طور پر آپ تمام نے حج تربیتی اجتماعات اور حج تربیتی کیمپس میں شریک ہو کر سفر حج کے متعلق، مناسک حج کے متعلق، دیار حبیب کے زیارت کے آداب کے متعلق آپ نے تفصیلاً متعدد مرتبہ سماعت فرمایا ہے، لیکن ان تمام باتوں کو آپ کے اپنے سفر حج کے دوران بالخصوص حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی دیار پاک مدینہ پاک کی حاضری کے دوران آپ کے ذہن میں مستحضر اور حاضر رہنی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ اتنے متعدد اور دسیوں اجتماعات میں شریک ہو کر سفر حج کے متعلق معلومات اور مناسک حج کے متعلق معلومات حاصل کر لینے کے باوجود مدینہ پاک کی حاضری کے آداب، روضہ اقدس مسجد نبوی شریف اور حرم مدینہ کی حاضری کے آداب کو آپ نے سیکھا سمجھا، لیکن عین اس وقت جب آپ کی حاضری وہاں پر ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ انہیں فراموش کر بیٹھے. دراصل یہ سفر یقینی طور پر جہاں پر آپ کو یہاں پر ریاستی حج کمیٹی کی جانب سے ممکنہ طور پر جتنی سہولیات، ایئر کنڈیشنز کے انتظامات کے ساتھ آپ کو فراہم کی جا رہی ہیں اور کی گئی ہیں، لیکن سفر کے آغاز کے بعد سے آپ ان توقعات کو بالکل نہ رکھیں کہ یہ سلسلہ آپ کو سفر حج کے دوران قدم قدم آپ کو اسی طرح کا سلسلہ آپ کے لیے جاری رہے گا اور آپ کو اسی طرح کی سہولیات فراہم ہوں گی. سفر جس کے متعلق یہ بات کہی گئی قطعت من العذاب، یعنی تکلیف کا ایک حصہ ہوتا ہے سفر، کوئی بھی سفر. انسان اپنے حضر، اپنے گھر، اپنے مکان اور اپنوں کو چھوڑ کر نکلتا ہے تو یقینی طور پر مشکلات اور کٹھنائیوں اور تکالیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہ بات طے شدہ ہے.
لیکن اس کے باوجود بھی آپ کس عظیم سفر پر نکلے ہیں اس کو آپ اپنے پیش نظر رکھیں کہ جس سفر سے واپسی پر اور جس سعادت کے حصول کے بعد آپ اپنی عمر کے 60-65-70 سال کے حصے میں اور اس عمر کے اس حصے میں آپ داخل ہو چکے ہوں گے، لیکن اس عظیم سعادت کے بعد اللہ تبارک و تعالی آپ کو گناہوں سے ایسے پاک و صاف کرنے والا ہے جیسے ماں پیٹ پیدا ہونے والا بچہ گویا اس نے ابھی ابھی دنیا میں آنکھ کھولی ہے کہ اس کے کندھے پر کسی قسم کا گناہ کا بوجھ نہیں ہے، ایسی عظیم بشارت اور ایسی عظیم سعادت اس کو ملنے والی ہے، آپ کو ملنے والی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے زیارت کا وہ اعزاز ہے، وہ اعزاز ہے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من جاءنی زائرا وجبت له شفاعتی، جو خوش نصیب میرے پاس میری زیارت کے قصد سے میرے پاس میری زیارت کے قصد سے میرے پاس آتا ہے، وہ قصد کر کر میری زیارت کا میرے پاس آتا ہے تو اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت شافع محشر شفیع المذنبین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ان خوش نصیبوں کو ملنے والی ہے، وہاں کے آداب وہ بارگاہ کا ادب آپ ملحوظ رکھیں گے تو پھر گناہوں کی مغفرت تو وہ بشارت ہے کہ بندہ جب گناہوں کی مغفرت ہوتی ہے تو گناہوں سے پاک و صاف ہو کر لوٹتا ہے، جب حج مقبول اس کو نصیب ہوتا ہے کہ جو آداب جو شرائط بتائے گئے ہیں حج کے مقبول ہونے کے لیے ان شرائط کا لحاظ رکھتے ہوئے ان شرائط کا خیال رکھتے ہوئے اپنے سفر حج کو گزارتا ہے، سفر جو حج کا کرتا ہے اس تمام سفر کے دوران اس کی یہ کیفیت ہے، من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، یہ اعزاز اس وقت مل رہا ہے کہ جب بندے نے حج کیا اور اپنے حج کے سفر کے دوران اپنی نگاہوں کی بھی حفاظت کی کہ نگاہیں آوارگی میں مبتلا نہیں ہوئی اور اسی طرح سے کسی قسم کے فسق و فجور میں بھی مبتلا نہیں ہوا، فحش و منکرات میں بھی مبتلا نہیں ہوا اور اسی طرح کوئی گناہ کے کام بھی اس نے نہ کیے، تو پھر اس وقت اس کے گناہوں کی معافی کی بشارت کہ ایسے جیسے ماں پیٹ بچہ پیدا ہوا ہے ایسے وہ کیومن ولدت امو، یہ کیفیت ہوتی ہے۔ لیکن اس کے بعد میں آنے کے بعد کی جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں وہ ذمہ داریوں کا سلسلہ رہتا ہے، لیکن شفاعت مصطفیٰ کا جو معاملہ جو زیارت حبیب پاک زیارت روض اقدس کی بنیاد پر حاصل ہوتا ہے اس پر آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی شفاعت کے واجب ہونے کا اعلان فرمایا وجبت له شفاعتی، میری شفاعت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے۔ معزز عازمین و عازمات، یہ کیفیت شفاعت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کل بروز حشر شفاعت کا ملنا یعنی اس کا انسان کا دنیا سے گزرنا ایمان پر گزرنے والا، کیونکہ مومن ہی کی شفاعت ہوگی کل قیامت کے دن، گویا آقا کے روض اقدس کی زیارت کی بنیاد پر یہ بشارت دی جا رہی ہے، ان آداب کا لحاظ رکھتے ہوئے آقا کریم کی بارگاہ میں حاضری دے کر وہ زیارت کے شرف سے مشرف ہوتا ہے تو اس کو گویا آقا کریم یہ بشارت عنایت فرما رہے ہیں کہ اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا اور میں اس کی شفاعت اور اس کے حق میں سفارش کروں گا۔ الحمدللہ روضہ اقدس کی زیارت مدینہ پاک کی حاضری آپ کی مقدم ہے، اس سفر کے دوران حاضری نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کی حاضری، کیونکہ سفر حج کے دوران آپ کو کیونکہ ادب گاہ زیر آسماں از عرش نازک تر نفس گم کردہ می آئید جنید و بایزید اینجا، اس بارگاہ مصطفیٰ کا ادب کا جو لحاظ رکھنا ہے اس کیفیت کو جو قرآن کریم نے جو تاکیدات کے ساتھ میں اس بارگاہ کے ادب کو سکھلایا ہے قرآن کریم میں، فرمایا کہ وہ مقام کہ عرش اعظم سے زیادہ نازک تر مقام ہے، از عرش نازک تر، وہ
آسمان کے نیچے جو ہے وہ حبیب پاک کا در حبیب ہے, حبیب پاک کا روضہ اقدس ہے, کہ جب یہاں پر اپنے وقت کے اولیاء کاملین اور سلاطین اولیاء آتے تو اپنی سانسوں کو بھی روک لیا کرتے کہ کہیں سانس لینا بھی بے ادبی نہ ہو جائے. ادب کا لحاظ رکھے, حبیب پاک کے روضہ اقدس کی زیارت سے بہرہ مند ہو. یوں تو مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے, احادیث شریفہ میں جو آیا, حاجی کی دعا, عمرہ کرنے والے کی دعا, تو یہ دعائیں قبول ہونا ہے. تو سفر کا آغاز ہو گیا تبھی سے آپ بحیثیت مسافر ہیں, تو آپ کی دعاؤں کی قبولیت کا سلسلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے شروع ہو جاتا ہے کہ دعائیں قبول ہونے کا سلسلہ. تو دعائیں, کیونکہ دعا مخ العبادہ, دعا عبادت کا مغز ہے, اور جو بندہ جتنا زیادہ مانگتا ہے اللہ اس سے اتنا ہی زیادہ خوش ہوتا ہے. یہ ایسی عبادت ہے دعا, اس کا اہتمام زیادہ سے زیادہ کریں اپنے لیے, اپنوں کے لیے, اور آپ کے لیے جو جو خدمات انجام دے رہے ہیں حج کمیٹی کے تمام ذمہ داروں کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنے ریاست کے لیے خصوصیت کے ساتھ, اپنے خاندان, اپنے قبیلے اور اپنے گھر کے لیے, آپ تمام ایمان والوں کے لیے دعاؤں کا سلسلہ کثرت سے رکھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے سفر حج کو آسان فرمائے اور حج مقبول و حج مبرور عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, اللہم صلی وسلم وزد وانعم وبارک على حبیبک سیدنا ومولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہم ربنا آتنا من لدنک رحمة وهیئ لنا من امرنا رشدا. اللہم رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. اللهم كن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا. الحمد لله, سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات, إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. پروردگارا, یہ عازمین ابھی یہاں سے رخصت ہو رہے, ان کے اہل خانہ, خاندان, قبیلے کو مولا تیرے حوالے, تیری کفالت اور تیری وکالت میں حوالے کر کر یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں. مولا تو ان کا وکیل و کفیل بن جا, اور تمام عازمین کو مولا سفر میں لمحہ لمحہ پروردگار تو ان کا معین و ناصر و مددگار بن جا, اپنے حفظ و امان میں رکھ مولا. مولا ان کے مناسب کو, ان کے تمام عازمین کے مناسب کو آسان فرما, سفر کے ایک ایک مرحلے کو ان کے لیے آسان فرما دے. عازمین حج اور حجاج اکرام جو ضیوف الرحمن, رحمان کے مہمان ہوتے ہیں, رسول پاک کے مہمان ہوتے ہیں, اے کریم پروردگار ان کی خدمات جو رات و دن ہمتن مصروف ہو کر ان کی خدمات انجام دینے والے, یہ جو یہاں کے ذمہ داران حج کمیٹی کے ہیں, مولا کریم اپنے خاص لطف و کرم سے اپنی شان کے مطابق انہیں سرفراز فرما, اپنی شان کے مطابق ان کے لیے بہترین انعامات مولا دنیا اور آخرت میں تو اپنی شان کے مطابق انہیں مرحمت فرما دے. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین, والحمدللہ رب العالمین. لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد لله, والملك لا شريك لك, والليل لما أنحلك, والسابحات في الفلك على مجار المنسلاك. لبيك إن الحمد لك, والملك لا شريك لك,
ما خاب عبد أم ملك أنت له حيث سلاك. لولاك يا ربي هلك كل نبي وملك وكل من أهل لك سباح أو لبى فلاك. لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك ما خاب عبد أم ملك أنت له حيث سلاك. لولاك يا ربي هلاك كل نبي وملك وكل من أهل لك سباح أو لبى فلاك. يا مخطئا ما أغفلك عجل وبادر أجلك واختم بخير عملك. لبيك إن الملك لك والحمد والنعمة لك والعز لا شريك لك. لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك. يا مخطئا ما أغفلك عجل وبادر أجلك واختم بخير عملك. لبيك إن الملك لك والحمد والعز لا شريك لك. لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك.